الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذي ما اصطفى بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سامعین کرام، میرے مشکو عمر کے ساتھی کرام اور کل سنے فاصلی کے شروع قبول، آج میں اس مبارک تقریب میں جہاں ہر طرف نور کی چادر لگی ہوئی ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس امت کا سچی قدر کیا کروں کہ جس کی جرت و شجاعت، دانش مندی، عقل و تدبر اور انقلابی زندگی پر بہت سے لوگوں نے مختلف پہلوؤں سے بہت کچھ لکھا اور کہا ہے اور کہنے اور لکھنے پر مجبور بھی ہوئے ہیں، کیونکہ اس مقدس ہستی نے اس سفے ہستی پر ایک انقلاب آخری اور نمایاں کارنامہ انجام دے کر تاریخ انسانیت کے اور آپ کو اس طرح سجایا ہے کہ جس کا ایک ایک حرف آر عزت سے لکھنے اور میزان عقل میں تو لے جانے کے قابل ہے، جن سے میری مراد بطل حریت امام انقلاب شیخ الہند حضرت مولانا محمود الحسن دیوبندی کی شخصیت ہے. سامعین کرام، وقت مجھے اجازت نہیں دیتا، میں ایک دو منٹ اپنی بات کو پورا کرنا چاہتا ہوں. سامعین کرام، حضرت شیخ الہند کی شخصیت کو پڑھیں کہ دنیا نظیر پیش نہیں کر سکتی. ہاں ہاں، مجھے کہنے دیجیے، جب ظالم ظلم کر رہے تھے، جو انصاف کر رہا تھا اسے شیخ الہند کہتے ہیں. جب باشندگان ہند انگریز کے جھوٹل میں گرفتار تھی، جو انگریز کے سامنے شمشیر پر لانے کے کھڑا تھا اسے شیخ الہند. فرما فی اللہ کی تحریر